شطرنج کھیل قدیم ہندوستان میں تخلیق کیا گیا اس کی تاریخ تقریباً 1500 سال پر محیط ہے پاکستان چیس اکیڈمی کی جانب سے راولپنڈی سپورٹس کمپلیکس میں ایک ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں راولپنڈی اور اسلام آباد کے 22 سینئر اور 10 جونیئر ٹیموں نے حصہ لیا کھلاڑیوں کا کہنا تھا شطرنج ذہنی نوعیت کا کھیل ہے اس میں ملک کا نام روشن کریں گے چیس اکیڈمی میں آلریڈی 4 ٹورنامنٹس ون کر چکا ہوں اور آج بھی میں ادھر ٹورنامنٹ ہی کھیلنے آیا ہوں اور انشاءاللہ میں ہی ون کروں گا میں 2 بار چیمپئن بن چکی ہوں اور کافی مرتبہ میری سیکنڈ پوزیشن آ چکی ہے یہاں پہ ابھی تک میں کوئی میچ نہیں آئی تو انشاءاللہ تعالیٰ میں یہاں پہ جیتوں گی اینڈ یہی پہ نہیں میں پوری دنیا میں جیتوں گی اینڈ آئی ول سرو مائی کنٹری پاکستان چیس اکیڈمی کے صدر امین ملک کا کہنا تھا کہ ہم شطرنج کے کھیل کو علاقائی سطح پر انعقاد کروا کر بہترین پلیئرز کو سامنے لانے کی کوششوں میں مصروف ہیں مقصد یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو سے نا پاکستان کو ہم جو سے نا بہترین کھلاڑی پرووائڈ کر سکیں اور تاکہ وہ انٹرنیشنل کمپٹیشن میں جو سے نا پاکستان کی نمائندگی کر سکیں ان کا مزید کہنا تھا کہ بچوں کو انتشار اور منفی سرگرمیوں سے دور رکھنے کے لیے اس طرح کے کھیلوں کا اہتمام اہمیت کا حامل ہے تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیل کود کی اس طرح کی سرگرمیاں نہ صرف تفریح بلکہ بچوں کے اندر چھپی ہوئی صلاحیت کو بھی اجاگر کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے کیمرہ مین محمد حنیف کے ساتھ عاقل حسین کیپیٹل ٹی وی اسلام آباد